अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह करीम से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैर व आफियत से रखे और अल्लाह करीम हम सबको दुरूद पाक से जोड़े रखे और अल्लाह पाक हम सबको प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत नसीब करे, आमीन। आज मैं आपके साथ दुरूद पाक की फ़जीलत कुछ हदीसें शेयर कर रही हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब दुरूद पाक को बाखूबी पढ़ते होंगे और आप सब जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़ना हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है। हम कोई भी इबादत करते हैं लेकिन हम इस यकीन के साथ नहीं कह सकते कि हमारी वो इबादत कबूल है कि नहीं कबूल। लेकिन दुरूद पाक एक ऐसी इबादत है जो हर सूरत में हर हाल में कबूल है। इसलिए आपसे जितना भी हो सके प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ा करें। दुरूद पाक पढ़ना एक तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और अल्लाह करीम हम सबको उसका फैज़ भी अता करता है। हो सकता है कि हमें वो फैज़ नज़र ना आ रहा हो, लेकिन जूँ ही वक़्त गुज़रता है तो हमें एहसास होता है कि हम जो कुछ भी कर रहे हैं वो दुरूद पाक की वजह से है। दुरूद पाक का फैज़ हमें भी हासिल होता है, हमारे घर वालों को भी, और उसका फैज़ हमारी नस्लों को भी इंशाअल्लाह मिलता है। हमारे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब भी कोई मुश्किल तुम्हें पेश आती है तो तुम मुझ पर कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ा करो, क्योंकि मुझ पर दुरूद पढ़ना मुसीबतों और बलाओं को टालता है। दुरूद पाक की बहुत ज़्यादा फजीलत है। हमारे प्यारे आका ने खुद इरशाद फरमाया है कि जब तुम दुरूद पाक पढ़ते हो तो जो तुम्हारी बलाएं हैं या तुम्हारी मुसीबतें हैं वो भी टल जाती हैं। अल्लाह करीम हम सबको दुरूद पाक से जोड़े रखें और इसका फैज़ हमारी नस्लों को भी मुंतकिल हो, आमीन। एक जगह और इरशाद बारी ताला है कि तुम जहाँ भी हो मुझ पर दुरूद पढ़ो और तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुँचता है। यानी कि तुम जिस हालत में भी हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ो। आइए मिलके दुरूद पाक पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ा करो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद पाक पढ़ना तुम्हारे गुनाहों को भी ख़त्म करता है। एक दफ़ा दुरूद पाक पढ़ने से 10 नेकियां मिलती हैं, 10 दर्जात बुलंद होते हैं और 10 गुनाह माफ़ होते हैं। सुभान अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने की बहुत ज़्यादा
فضیلت ہے۔ اس لیے سامعین، آپ ہر جمعرات کی شب اور سموار کی شب جتنا ہو سکتا ہے کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھا کریں۔ شب جمعہ کے دن درود پاک پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ درود پاک پڑھنے سے اللہ کریم ہم سب کی دعائیں قبول فرماتے ہیں۔ درود شریف پڑھنے سے تنگ دستی دور ہوتی ہے۔ درود شریف پڑھنے والے کو قبر میں مٹی نہیں کھائے گی۔ درود شریف پڑھنے والے کو قبر کا عذاب نہیں آئے گا اور نہ ہی کیڑے مکوڑے کھائیں گے۔ درود شریف پڑھنے والے کے گھر سے پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ درود شریف پڑھنے سے محتاجی دور ہو جاتی ہے۔ درود شریف پڑھنے سے پل صراط سے آسانی ہو جاتی ہے۔ درود شریف پڑھنے سے مسلمان کی عمر میں برکت ہوتی ہے۔ درود شریف پڑھنے سے کوئی بھی چیز بھولی ہوئی مل جاتی ہے۔ سبحان اللہ! درود شریف کے بہت زیادہ فضائل ہیں اور بہت زیادہ فوائد ہیں۔ ایک ایک کر کے بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں تو کم ہے۔ درود پاک پڑھنا ایک عبادت ہے۔ درود پاک سے دلوں کو نور حاصل ہوتا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے دشمنوں پر فتح حاصل ہوتی ہے۔ درود پاک پڑھنے والا تنگ دستی سے دور رہتا ہے۔ درود پاک پڑھنے والا موت سے پہلے اپنا مکان جنت میں دیکھ لیتا ہے۔ سبحان اللہ! ماشاءاللہ سے بہت زیادہ درود پاک کی فضیلت ہے۔ تو آئیے ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ اپنی روٹین میں درود پاک کو لازمی شامل کریں۔ درود ابراہیمی کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ اگر آپ درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے، درود پاک ہے، کیونکہ درود پاک تو بہت زیادہ ہیں۔ بے انتہا درود پاک اللہ تعالیٰ نے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیے۔ ان میں سب سے فضیلت والا جو درود پاک ہے وہ درود ابراہیمی ہے۔ لیکن اگر آپ کوئی مختصر درود پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو سب سے فضیلت والا جو مختصر درود پاک ہے وہ یہ ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اگر آپ یہ نہیں پڑھنا چاہ رہے ہیں، اس سے بھی آپ شارٹ پڑھنا چاہ رہے ہیں، تو آپ پڑھ سکتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اگر آپ سے یہ بھی پڑھنے میں دقت ہو رہی ہے تو آپ پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علی محمد۔ صلی اللہ علی محمد درود پاک کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ یہ آپ چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ایک تو یہ بہت شارٹ درود شریف ہے اور ویسے بھی اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اگر آپ درود پاک پڑھتے ہیں اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ میرے سے نہیں پڑھا جائے گا تو پھر آپ کوئی بھی شارٹ درود پڑھ سکیں، لیکن آپ درود پاک سے لازمی جڑیں۔ درود پاک کو آپ نے چھوڑنا نہیں ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ آپ یہ درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں۔
آپ یہ درود پاک پڑھ سکتے ہیں درود صحابہ: اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ کریم ہم سب کو درود پاک سے اور درود پاک کے فیض سے جوڑے رکھے۔ اللہ کریم آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ درود پاک کی محفلیں ضرور سجائیں گے اور درود پاک سے ضرور جڑیں گے۔ اللہ کریم آپ کا اور میرا رابطہ درود پاک کے ساتھ ہمیشہ قائم رکھے، آمین۔
है।